आप देख रहे हैं निर्भो निर्वैर चैनल। और आज का मुद्दा है कि स्कूल बसेस में क्यों बजते हैं गाने। मेरे साथ मौजूद हैं मंजूर अहमद जी। और सर, जगह का नाम क्या है? इस टाइम हम किस जगह पर हैं और आपका नाम? मेरा नाम मंजूर अहमद है। हम सिद्रा रघुड़ा से बोल रहे हैं। मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप लोग मेरे बुलाने पर यहाँ पे आए और ये स्टोरी की। और ये स्टोरी बहुत ही ज़रूरी और बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे स्टेट के लिए और हमारे फ्यूचर के लिए, क्योंकि इस पर मैंने देखा कि लगभग इस पर कोई ध्यान नहीं देता। पेरेंट्स हो या स्कूल वाले हों या स्कूल ड्राइवर्स हो या बाकी सोसाइटी वाले हों, क्योंकि मैंने देखा कि आज तक मैंने देखा नहीं, इसमें कोई बाइट नहीं देखी, इसमें कोई इंटरव्यूज़ नहीं देखा, इसी के किसी पेरेंट्स का इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं देखा, या स्कूल वाले का या गाड़ी वाले का मैंने इन्वॉल्वमेंट नहीं देखा। इसलिए ये चीज़ मुझे बहुत ही खटकती है और बहुत ही बुरी लगती है कि जब भी मैं ऐसी चीज़ देखता था मैं बोलता था मैं कभी ना कभी इस चीज़ पे बात करूँगा और कुछ ना कुछ मैं अपनी बात उस प्रशासन तक पहुँचाऊँगा, उन जिम्मेदार लोगों तक पहुँचाऊँगा जो जिम्मेदार लोग इस सोसाइटी में हमारी में बैठे हुए हैं, जो आला अधिकार हैं, जो बड़े बड़े स्कूल्स चलाते हैं, जो बड़े बड़े पेरेंट्स अपने पढ़े लिखे एजुकेटेड बड़े बड़े ओहदों पर बैठे अपने बच्चों को स्कूल्स भेजते हैं। तो उस स्कूल के अंदर में सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुझे ये नज़र आती है कि जो गाड़ियाँ वाले प्राइवेट गाड़ियों वाले को हायर करते हैं या अपनी पर्सनल गाड़ियाँ उनके अंदर होती हैं, उनके अंदर इतना वायलेंट म्यूज़िक होता है, इतने गाने बजते हैं, सुबह के टाइम हो या उनको छुट्टी का टाइम हो, हर टाइम में देखता हूँ उसके अंदर गाने। हालांकि स्कूल जाने के लिए बच्चे को चाहिए कि बस भी वैसे ही चाहिए, उसका ड्राइवर भी वैसे ही चाहिए। हालांकि गुटखा तम्बाकू खाने वाला, बीड़ी पीने वाला ऐसा ड्राइवर तो नहीं चाहिए उसको। म्यूज़िक ऐसे ऐसे गाने, मुन्नी बदनाम होगी, डार्लिंग तेरे लिए। अच्छा, अगर ये गाना बच्चा सुनेगा, वो बच्चा स्कूल में क्या पढ़ेगा? एक पेरेंट्स अपने माँ बाप बड़ी कोशिश से बड़ा पैसा जमा करके वो स्कूल में बच्चों को भेजते हैं। चलो स्कूल के अंदर तो अच्छा डिस्टेंस है, कल हम स्कूल वालों को बोलेंगे भाई स्कूल के अंदर हो रहे हैं, बोलेंगे हमारे वहाँ अंदर तो होता नहीं है, ये तो स्कूल बाहर होता है। लेकिन स्कूल के बाहर भी स्कूल वाले रिस्पॉन्सिबिलिटी है और स्कूल के अंदर भी स्कूल वालों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जब तक बच्चा घर में हैंड ओवर नहीं होता या माँ बाप उसको पकड़ते नहीं हैं। ये ऐसे पल्ला झाड़ देना और ऐसे बोल देना, ये बहुत ही गलत बात है। देखो मंजूर जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि स्कूल बसेस में या जो वैन्स होती हैं उसमें इतने अश्लील गाने जो बजते हैं और हमारे बच्चों पे उसका बहुत ही असर होता है। अभी इन्होंने एक गाने का नाम भी लिया कि मुन्नी बदनाम हुई भाई डार्लिंग तेरे लिए। अगर इस तरह के गाने जो हैं ये बसेस में बजेंगे या वैन्स में बजेंगे तो हमारे बच्चों पे उसका क्या असर होगा। और कंसर्न्ड विभाग को भी कार्रवाई करनी चाहिए और माँ बाप को भी ध्यान रखना चाहिए और बच्चों को कंप्लेंट करनी चाहिए स्कूल में और माँ बाप के पास भी भाई ये बस वाला या वैन वाला ये गाने बजाता है और इसके खिलाफ एक सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, मैं कहता हूँ ये नहीं कहता मैं मेरे बच्चे हैं या मैं कोई दाढ़ी वाला टोपी वाला कोई मौलवी कोई आलिम है, ऐसा कोई मैं एक आम नागरिक हूँ। मेरा कोई भी कास्ट का कोई भी बच्चा है, मैं हर किसी के लिए बोलता हूँ। मैं ये नहीं बोलता हूँ कि पर्सनल मेरे लिए, हालांकि मेरे बच्चे मैं तो खुद उनको ड्रॉप करता हूँ, खुद उनको लेके आता हूँ, लेकिन बाकी बच्चों मैंने पर्सनली गाड़ी वाले को स्पेशली रोक के उसको मैंने बोला म्यूजिक बंद करो, ये बच्चे बीच में नाच रहे हैं, ये खिड़की से गिर जाएंगे या दरवाजे से गिर जाएंगे, ये बिल्कुल आपको गुटखा खाते हैं, बीड़ियाँ पीते हैं, प्राइवेट गाड़ियों को हायर करके स्कूलों में लगाते हैं, फीस उनकी बराबर लेते हैं, एजुकेशन उनको पूरी नहीं दे पाते हैं, लेकिन सॉन्ग ऐसे उनके ऊपर क्या दबाव पड़ेगा। गाड़ी ऐसी होनी चाहिए जिसके अंदर पोस्टर लगे होने चाहिए, ऐसा लिखा होना चाहिए स्कूल के अंदर, जो सुबह जाके स्कूल अपने बच्चा गाड़ी में बैठे उसके अंदर माइंड में वैसे ही पड़े भाई स्कूल वाकई स्कूल है, मैं स्कूल जा रहा हूँ, मैं गाने सुनने नहीं जा रहा हूँ, मैं पिक्चरें देखने नहीं जा रहा हूँ। एक बच्चा मुझे ड्राइवर बोलता है कि मुझे बच्चा बोलता है पंजाबी सॉन्ग लगाओ, फलाना सॉन्ग लगाओ, क्योंकि बच्चे को आपने हैबिट कर दी। रिक्शे होते हैं, ऑटो वाले होते हैं, वैन वाले लगाए हैं आप लोगों ने, प्राइवेट बसेस लगाई है। मैं एलजी मनोज सिन्हा जी से, मैं आला अधिकारियों से, मैं जो हमारा करता हूँ, मेहरबानी करके ये चीज़ें बंद कर दो। इस चीज़ से हमारे सोसाइटी में बहुत ही खराबी और इसके गलत अनासर पैदा होते हैं और बच्चे का फ्यूचर से ख़राब होता है। मौलवी साहब भी हमारे साथ बैठे हुए हैं। मौलवी साहब आपका नाम बताइए।
اور آپ نے مطلب اب یہ بھی بتانا ہے کہ ماں باپ کو کیا کرنا چاہیے، مطلب کو بچوں کو سمجھائے، ڈرائیور کو سمجھائے، یا اسکول والوں کو ایکشن لینی چاہیے؟ جیسے منظور جی نے کہا کہ ڈرائیور سگریٹ پیتے ہیں، بیڑیاں پیتے ہیں، نشے بھی کرتے ہیں، اس حالات میں بھی گاڑیاں چلاتے ہیں، تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی جناب، یہ ہونا نہیں چاہیے، کیونکہ بچے جب بڑوں کو اس طرح دیکھتے ہیں تو خود بھی اسی طرح حرکت کرنے لگتے ہیں۔ یہ چیزیں گانے وغیرہ اس طرح کا کچھ ہونا نہیں چاہیے، سونگ وغیرہ، کیونکہ بچوں کو ادب اور احترام ان کو سکھایا جائے۔ جب بچے گھر سے اسکول جاتے ہیں اور ان کو ادب سکھایا جاتا ہے، اس لیے بھیجا جاتا ہے بچے تعلیم حاصل کریں، اپنے ماں باپ کا کہنا مانیں اور اچھی تربیت حاصل کریں تاکہ وہ بڑوں کا لحاظ کریں۔ تو یہ جب بچے اس طرح بسز میں دیکھیں گے گانے بج رہے ہیں، خود کود رہے ہیں، اور ڈرائیور بھی اس طرح گٹکے کھا رہے ہیں، بیڑیاں پیتے ہیں، نشہ کرتے ہیں، تو دیکھیے اس کا اثر بچوں پر ضرور پڑتا ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ دیکھو مولوی صاحب جی نے بھی کہا ہے کہ مطلب کہ جو ڈرائیور ہیں اگر وہ بچوں کے سامنے بیڑیاں پی رہے ہیں، گٹکا کھا رہے ہیں، تمباکو کھا رہے ہیں، جو ایسے ملتے ہیں ہاتھ میں، اس نشے کو کیا بولتے ہیں؟ نیولا۔ یہ وہ بچوں کے سامنے ایسی حرکتیں کرتے ہیں تو اس پہ بچوں پہ بڑا ہی غلط اثر پڑتا ہے۔ تو میں ماں باپ کو بھی کہہ رہا ہوں کہ ان کو ڈرائیور کو بھی چیک کرنا چاہیے، اور ڈرائیور جو ہے وہ ایسا مطلب رکھو کہ جو اچھا ہو، کہیں وہ نشہ نہ کرتا ہو۔ تو آپ نے دیکھا کل ہم نے بھی ایک سٹنگ آپریشن کیا تھا جموں کی میٹاڈور کا، اور اس میٹاڈور کا جب ہم نے سٹنگ کیا تو اس میٹاڈور میں ڈی جے بج رہے تھے زور زور سے۔ تو پھر میں نے ایس ایس پی ٹریفک کو وہ ویڈیو جو سینڈ کیا، تو ایس ایس پی ٹریفک نے کہا کہ ہم اس پہ ان پہ کاروائی کرنے جا رہے ہیں۔ آج تھوڑا بیزی شیڈیول ہے، مجھے لگتا ہے کہ 1-2 دن میں بہت بڑی کاروائی کرنے جا رہی ہے ٹریفک پولیس۔ جتنے بھی ڈی جے ہیں یہ سبھی میٹاڈورس کے توڑے جائیں گے، ان کے باہر لا کے۔ تو ایس ایس پی ٹریفک بڑا اچھا کام کر رہے ہیں۔ اور جب ہم میٹاڈور میں بیٹھے تھے تو اتنا زور سے میٹاڈور والا ڈی جے بجا رہا تھا، میں نے کسی کو کال کرنی تھی، میرے سے فون نہیں ہو رہا تھا، اور بڑیاں لڑکیاں بھی بیٹھی تھی اس کے ساتھ، اتنے گندے گانے وہاں پہ آپ اس چینل پہ لائیو دیکھ سکتے ہیں، ہم نے لائیو سٹنگ کیا ہوا ہے، آپ اس سٹنگ کو ہمارے چینل پہ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح کے گانے سکول بسز میں بج رہے ہیں، تو بسز کے اندر ہم سٹنگ کر نہیں سکتے کیونکہ بچے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں، ان کی فوٹو آ جاتی ہے، ہم چاہیں تو سٹنگ کر بھی سکتے ہیں، پر ہم سٹنگ نہیں کریں گے۔ وبھاگ کو ویسے ہی کاروائی کر دینی چاہیے، اور ایک سخت نوٹس ڈی سی جموں کو نکالنا چاہیے، اگر کوئی ایسی وائلیشن کرتا پایا گیا تو اس کے خلاف ایف آئی آر بنتی ہے۔ جی بنتی ہے ایف آئی آر صاحب؟ بالکل جی، بالکل بالکل۔ میں آپ لوگوں کی طرف سے، آپ کے چینل کے مادھیم کی طرف سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں ڈی سی جموں سے، ایڈمنسٹریشن سے، میں یہاں تک میں ایل جی منوج سنہا تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ مہربانی کر کے اس کے لیے سخت سے سخت کارروائی کریں گے۔ اگر سخت کارروائی کریں گے، ان کا فیوچر ہمارا بچوں کا بچ جائے گا، اور فیوچر کا اچھا ہو جائے گا، ایکسیڈنٹ سے بچیں گے، وارداتوں سے بچیں گے، اور کیا بولتے ہیں اس کو، ہمارے بچوں کا فیوچر سیکیور ہو جائے گا، اور چھوٹوں بڑوں کا لحاظ ہو جائے گا۔ یہ بہت ہی اچھی بات ہے سوسائٹی کے لیے۔ اور بھی 1-2 باتیں ہم نے آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی ہم کسی ریسٹورنٹ میں گئے تھے، 1-2-3 جگہ گئے، وہاں دیکھا ہے کہ چھوٹی چھوٹی بچیاں اسکول یونیفارم میں وہاں آئی ہوئی ہیں، اور کچھ لڑکے ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو ماں باپ کو چاہیے کہ بچوں کو پوچھنا، بھئی جب اسکول کی چھٹی ہو گئی کہاں گئے، بچوں کو کتنے پیسے دے رہے ہو آپ، یہ بڑا دھیان رکھنا ہے۔ اگر بچے کو آپ نے 100 روپیہ دیا، 200 دیا، 500 دیا ہے، اس 500 کا حساب بھی لینا ہے کہ کہیں بچہ نشے میں تو نہیں پڑ گیا۔ ابھی ہم گئے تھے کہیں پہ، ہم نے دیکھا کہ چھوٹی چھوٹی بچیاں اسکول یونیفارم میں کسی ریسٹورنٹ میں چھپ کے، میرے خیال وہ بیٹھے ہوئے تھے، تو ہم اس کو ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتے۔ یہ تو ہم سبھی کو جرنل یہ بات بتا رہے ہیں کہ ماں باپ کو بھی چاہیے کہ اپنے بچوں کا دھیان رکھو، بچے کہاں جا رہے ہیں، کس کے ساتھ جا رہے ہیں۔ اور آپ نے دیکھا نشہ جو ہے، دیکھو ہم نے نشے کے اوپر بھی ایک بہت بڑا ابھیان چھڑا ہوا ہے، اور جموں کشمیر پولیس کے ساتھ مل کے ہم نے وار اگینسٹ ڈرگ کا جو پروگرام ہے وہ شروع کیا ہوا ہے، اور ہمیں جموں کشمیر پولیس کی سپورٹ بھی ہے، اور ایس ایس پی جموں بھی اچھا کام کر رہے ہیں۔ جو نشہ ہے، چٹا ہے، وہ مطلب کہ ہر علاقے میں پھیل چکا ہے۔ تو ایک بہت بڑی جنگ، ہماری ایک ٹیم بنی ہوئی ہے، وہ اس ٹیم کا نام ہے مطلب کہ کرپشن کے خلاف ایک ٹیم بنی، وہ ٹیم مل کے سٹنگ کر رہی ہے، پولیں کھول رہی ہے، کہاں نشہ بک رہا ہے، کیا ہو رہا ہے۔
ابھی ہم نے کافی وہ آپریشن بھی کیے ہیں چٹے والوں کے. ہم چاہتے ہیں کہ بنا ویڈیو ڈالے ہی ان کے خلاف ایکشن ہو جائے, کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ کسی ایس ایچ او کی بھی نوکری چلی جائے. تو مطلب کہ ایس ایچ او صاحب کو بھی چاہیے کہ اپنے ایریے میں سختی برتی جائے. آپ کے ایریے میں جس ایس ایچ او کا جو ایریا پڑتا ہے اس ایریے میں چٹا یا نشہ نہیں بکنا چاہیے. یہ کنسرنڈ ایس ایچ او کی ذمہ داری ہے. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کس طرح سے جو چٹا ہے یہ پورے جموں کشمیر میں کافی کمپلینٹس آئی ہے. ایک دن میں نے اپنے سوشل میڈیا پہ یہ ڈالا تھا کہ چٹا کہاں کہاں بکتا تھا. کافی لوگوں نے کہا کہ پورے جموں میں جگہ جگہ بکتا تھا. اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ دیکھو یہ تو بہت بڑا مدعا ہے, یہ تو بہت بڑا نیکسس ہے. اس کے پیچھے بہت ساری ایجنسیز ہیں اور کافی نوجوان اس میں انوالو ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹا بڑی بات بولنا چاہتا ہوں. یہ جو نشہ ہے, نشہ کھوری ہے یا چوری ہے یا لوٹ کھسوٹ ہے, یہ میں آپ کو اگر بول دوں, اگر پولیس اپنے آپ کے اوپر آ جائے اور پولیس اپنے قانون پر اور اپنے اس قسموں پر اور اس وعدوں پر آ جائے جو وہ کھاتی ہے, اور جو پولیس اپنے آپ کو اگر سمجھ جائے کہ میری کتنی طاقت ہے اور میری کیا سورسز ہیں, میں آپ کو سنگھ صاحب گارنٹی دیتا ہوں مندر سے کوئی چپل بھی چوری نہیں کرے گا. نشہ تو بڑی دور کی بات ہے, چپل بھی کوئی چوری نہیں کرے گا. پولیس کے اندر کیسی طاقت ہے, پولیس فورس کتنی کمپلیٹڈ ہے, پولیس فورس کے اندر اتنی سورس ہے, پولیس فورس اتنی کامیاب چیز ہے. پولیس کے اوپر اگر پولیس مارکیٹ میں ہے, سوسائٹی میں ہے, بارڈروں پر رہتے تبھی ہم لوگ سرکشا میں بیٹھے ہیں, تبھی لوگ ہم آرام سے بیٹھے ہیں. چٹے نے آج کل بڑے بڑے گھر تباہ کر دیے, بڑی بہنوں کو بھائی ان کے چھین گئے, ماں کے بیٹے چھین گئے. اچھا وہی چٹے والوں سے کئی لوگ پیسہ لے کے چھوڑ دیتے ہیں, کئی لوگوں کو اندر کر دیتے ہیں, کئی لوگوں کو کیس لگا دیتے ہیں, کئی لوگوں کو پی ایس سے لگا دیتے ہیں, کئی لوگ بری ہو جاتے ہیں. اب بولے تو بولے کیا بولے. عام آدمی اگر کسی کو شناخت کرے بھی, اس کو گائیڈنگ کرے بھی, کسی کو انفارم کرے بھی, کیسے کرے, کیسے بتائے, کیونکہ اس کے پیچھے سورسز ہے. آخر کار وہ غریب آدمی جو لوکل آدمی عام آدمی ہوتا ہے وہی بیچارہ پریشان ہو جاتا ہے. میں کروں تو جاؤں کہاں, بولوں کس کو. ٹھیک ہے, اس لیے میں پرشاسن سے, گورنمنٹ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں. ہماری یہ جے اینڈ کے جو ہے یہ ایک گلاب کا پھول ہے. کشمیری ہوں, ڈوگرے ہوں, یہاں کرگلی ہوں, پنچھی ہوں, رجوری ہوں, سکھ ہوں, عیسائی ہوں, یہ گلاب کے پھول کی طرح تھا. اس کو کس کی نظر لگ گئی, کون اس کو کھا گیا, کون لوگوں اس کو نشے میں ڈبو دیے, کن لوگوں نے کس طرح کے بیماریاں ہمارے اسٹیٹ میں آ گئی. ہم خود پریشان ہیں اس سے. میں چاہتا ہوں کہ جتنے بھی بھائی بہن اس وقت اس چیز کو سن رہے ہیں, جو ذمہ دار ہیں ہماری سوسائٹی کے, چھوٹے ہیں بڑے ہیں, میں ان تمام لوگوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں برائی مت پھیلو. اگر آپ کسی کا فائدہ نہیں کر سکتے ہو تو نقصان بھی مت کرو. بات کی طرف, بات سے, کپڑوں سے, چال سے, چلن سے, فون سے, کسی بھی طریقے سے. آج کل سوشل میڈیا ہے یہ بالکل عام ہے. عام لوگوں کو لگتا ہے فون اٹھاتے ہو, ایک سوشل میڈیا میں کوئی بائٹ لے دیتے ہو, کوئی فوٹو ڈال دیتے ہو, کوئی سین ڈال دیتے ہو, کوئی پکچر ڈال دیتے ہو. آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہے اس کی وجہ سے سوسائٹی میں کتنا اثر پڑتا ہے, سوسائٹی میں کتنا نقصان ہوتا ہے, سوسائٹی میں کتنی آگ لگتی ہے. لیکن آپ لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے. میں خاص کر کے پولیس پرشاسن سے یہ کہنا چاہتا ہوں, ہاتھ جوڑ کے, آپ لوگوں نے اوپر والوں کو بہت مہربانی کی ہے. آپ لوگوں کو کسی کو ایس ایچ او بنایا ہے, کسی کو ہیڈ کانسٹیبل بنایا ہے, کسی کو سب انسپیکٹر بنایا ہے, کسی کو ایس ایس پی بنایا ہے, کسی کو ڈی ایس پی بنایا ہے. یہ اوپر والے کی بہت بڑی مہربانی ہے. آپ لوگ اس قابل تھے تو آپ لوگوں نے, اوپر والوں نے یہ چیزیں آپ کو دی. لیکن آپ لوگوں کا کام ہے سوسائٹی میں جو کرائمز ہو رہے ہیں, جو نیکسس چل رہا ہے, جو یہ کرائم ہو رہا ہے, اس کو روکنا بھی آپ کی ڈیوٹی ہے. مہربانی کر کے آپ اس چیز کو روکو. کسی کے بھائی کو بچا لو, کسی کے بیٹے کو بچا لو. یہ چیزیں جو ہماری سوسائٹی میں ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے بیماریاں پھیلتی ہیں, اس کو روکنا آپ کی ذمہ داری, آپ کی ڈیوٹی ہے. دیکھو رمضان کا پوتر مہینہ بھی شروع ہو گیا ہے, تو ابھی ہم مولوی صاحب سے ایک دو کوشچن پوچھیں گے کہ مطلب کیا جیسے سکھ دھرم میں, مسلم دھرم میں یہ لکھا ہوا ہے کہ مطلب کہ شراب نہیں پینی, رشوت نہیں لینی, تو مطلب پھر یہ لوگ مطلب کیوں رشوت لیتے ہیں؟ جو مطلب کہ چاہے کسی بھی دھرم کا آدمی رشوت لے رہا ہے تو وہاں گرنتھوں میں لکھا ہوا ہے کہ رشوت نہیں لینی, شراب نہیں. پھر یہ لوگ مولوی صاحب ایسا کیوں کرتے؟ کون ہیں یہ لوگ جو نماز بھی ادا کر دیں, جو گردوارے بھی چلے گئے, مندر بھی چلے گئے, اور شراب بھی پی رہے ہیں, رشوت بھی لے رہے ہیں؟ کون ہیں؟ ان کو کیا مطلب بھگوان کی بات, اللہ کی بات سمجھ نہیں آئی؟
ان کا ابھی ایمان ہی مکمل نہیں ہے. اگر ایمان والے بندے جو ہوتے ہیں وہ اس طرح نہیں تو شراب پیتے ہیں اور نہ ہی رشوت لیتے ہیں. اللہ کا خوف ہوتا ہے ان کے اندر, یعنی رب کا خوف ہوتا ہے. جس بندے کے اندر رب کا خوف ہوگا, رشوت لینے سے پہلے, شراب پینے سے پہلے وہ دیکھ لیا کہ مجھے بھی وہ رب دیکھ رہا ہے جس نے مجھے اس دنیا میں بھیجا ہے. تو دیکھیے انسان کو چاہیے اس طرح یہ کام نہیں کرنے چاہیے, کیونکہ جب انسان رشوت لیتا ہے یا شراب پیتا ہے تو اس کے گناہ اس کو بھگتنے پڑتے ہیں. اس کی پریشانیاں اس کے اوپر آتی ہیں. وہ اس سے سوچتا کہ میں رشوت لے رہا ہوں, میرا کچھ نہیں ہو رہا. دیکھیے رب تبارک تعالیٰ اس کو سزائیں دیتا ہے. وہ جو رشوت اس نے لی, سوچا میرے پاس پیسہ آیا, ایک جھٹکے میں بیمار ہو جاتا ہے انسان تو لاکھوں چلے جاتے ہیں. اس کو یہ احساس نہیں ہوتا کہ کیا ہوا. یہ گناہ اس کے رشوت لینے کا ہی ہے. جو شراب پیتے ہیں, دیکھیے یہ ماہ رمضان المبارک مقدس مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ اس میں بڑی رحمتیں برکتیں عطا فرماتا ہے. بندہ نماز پڑھے, اللہ کا ذکر کرے, عبادت کرے, تو اس سے اچھی بات کیا ہے اس کے لیے. دیکھیے رمضان کا پوتر مہینہ جو شروع ہو گیا ہے, اس میں مطلب کہ بندوں کو توبہ کر دینی چاہیے. جو شراب پیتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, رشوت لیتے ہیں, تبھی فائدہ ہے نا. یہ مطلب کہ یہ روزہ رکھنے کا تبھی فائدہ ہے. دیکھو بندے نے دیکھو اگر رشوت لینی ہے اور شراب پینی ہے تو پھر فائدہ کیا ہے, پھر کس کو دکھا رہے ہیں نا. یہ بھی دیکھیے جب انسان روزہ رکھتا ہے اور سارا دن بھوکا رہتا ہے, نماز بھی پڑھ رہا ہے اور کام پھر وہ الٹے کام کر رہا ہے, یعنی نماز بھی پڑھ رہا ہے پھر بعد میں رشوت بھی لے رہا ہے, تو دیکھیے یہ نماز تو کہتی ہے ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز بے حیائی اور برائیوں سے منع کرتی ہے. نماز سے بنتا پڑتا تو بے حیائی اور برائیوں سے رکنا چاہیے اس کو. اور رمضان کا مہینہ مقدس مہینہ ہے, جب بندہ سارا دن بھوکا رہتا, اللہ کی عبادت کرتا. یہ مہینہ ایسا کہ ایک ایک لمحہ, ایک ایک سیکنڈ اللہ کی یاد میں گزارے, کیونکہ پروردگار عالم اپنی تجلیات فرماتا ہے, بڑی رحمتیں اس کی زمین پر اترتی ہیں. اور بندہ اللہ کی عبادت کر کے اپنے گناہوں سے توبہ کرے اور اللہ سے دیکھیے مغفرت مانگے, تو پروردگار عالم اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. جب وہ سچی توبہ کر لیتا اپنے گناہوں سے اور اپنے برے کاموں سے سچے دل سے توبہ کر لیتا, تو پروردگار عالم اسے دیکھیے اس طرح اس کے گناہوں کو ایسے مٹا دیتا ہے جس طرح کہ وہ اپنی ماں کے پیٹ سے ابھی اس نے جنم لیا ہے, اگر بندہ سچے دل سے توبہ کر لیتا ہے. اور دیکھیے روزہ انسان بھوکا رہتا ہے سارا دن, جب روزہ رکھتا بھوکا رہتا ہے, پیاسا رہتا ہے, اس میں چاہیے اس کو نہ تو کسی کو گالی دے, نہ کسی کی چگلی کرے, اور نہ ہی رشوت لے, کیونکہ یہ چیزیں کرنے سے انسان کو دیکھیے آنکھ سے جب آنکھ نظر اٹھائے گا تو یہ بھی آنکھ کا بھی روزہ ہوتا ہے. دیکھیے مولوی صاحب آپ نے بولا ہے کہ جیسے بندہ جب نماز پڑھنے جاتا ہے مسجد میں, ٹھیک ہے, تو وہاں جا کے دیکھو جب مسجد میں بیٹھا ہوتا ہے نا, تو وہاں وہ دیکھو کوئی غلط نہیں سوچتا ہے, اور اب ایسے لگتا ہے جیسے کیا بندہ کیا سوچ رہا ہے کہ کیا اللہ مسجد میں ہی ہے, جہاں رشوت لے رہا ہے وہاں اللہ موجود نہیں ہے. اللہ ہر جگہ موجود ہے, وہ ہر جگہ دیکھ رہا ہے اس کو. وہ یہ اس طرح مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا, چاہے انسان اندر زمین کے اندر تہ خانے میں چلے جا, کمرے میں چلا, کہیں بھی وہ گناہ کرے, مر رب قدیر اس کو دیکھتا ہے. وہ سلسلہ مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا, مر رب تبارک تعالیٰ کی ذات وہ ذات ہے. بھائی بہن کو تکلیف دیں گے, روزے بھی رکھیں گے, نمازیں بھی پڑھیں گے, اپنی ماں باپ کو, اپنے رشتہ داروں کو, اپنے اڑوس پڑوس کو تکلیف دیں گے, روزے بھی رکھیں گے, سوسائٹی میں گندگی بھی پھیلائیں گے. یہ بالکل نہیں چلے گا. یہ دیکھو سارے مولوی صاحب صبح سے لے کے شام تک بیان بازی کرتے رہتے ہیں بیچارے, وہ بھی تھک جاتے ہیں. وہ تو اپنے گھر کی بات بتاتے نہیں, وہ تو وہی بتاتے ہیں جو قرآن کے اندر لکھا ہوا ہے. میں آپ کو بتا دوں, اللہ کو آپ کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کو آپ کی ضرورت نہیں ہے, نہ میری ضرورت ہے, نہ اس کی ضرورت ہے, نہ اس کی ضرورت ہے. ہمیں اللہ کی ضرورت ہے. اگر اللہ ہمیں بولتا ہے, یا گرو نانک ہمیں بولتا ہے, یا بھگوان ہمیں بولتا ہے, یا کوئی بھی دھرم ہمیں بولتا ہے, اوپر والا بھگوان ہمیں یہ بولتا ہے شراب چھوڑ دو, فائدہ کس کا؟ ہمارا. وہ بولتے ہیں چوری چھوڑ دو, فائدہ کس کا؟ ہمارا. وہ بولتے ہیں بدکاری چھوڑ دو, فائدہ کس کا؟ ہمارا. اگر سب چیزوں میں فائدہ ہمارا ہی ہے تو ہم اس کام کو چھوڑتے کیوں نہیں ہیں؟ یہ پوائنٹ ہے, یہ بہت زبردست بات ہے. اب سنو, اگر اس نے ہمارے فائدہ ہمارے کو ہے, اللہ کو ہماری کوئی بھی ضرورت نہیں ہے. اگر میں یہ اپنی داڑھی یہاں سے لے کے یہاں تک پھیلا دوں
اور یہاں سے 50 ٹوپیاں اور بھی لگا لوں اور یہاں یہ مونچھ کی جگہ بھی ٹوٹل ہونٹ بھی اڑا دوں، اس کو ہماری ضرورت بھائی نہیں ہے. ہمیں اللہ کی اور اللہ کے رسول کی ضرورت ہے، ہمیں بھگوان کی بھی ضرورت ہے، ہمیں گرو نانک کی بھی ضرورت ہے، ہمیں سب چیزوں کی ضرورت، کیونکہ اس نے صحیح گائیڈ کر رہے ہیں، صحیح بیان بازی بولتے ہیں، صحیح شکشا دیتے ہیں، اس لیے ہمیں اس کی ضرورت ہے. کوئی آدمی بولے گا یہ من گڑھ کہانیاں یہ نہیں چلتی، آپ مہربانی کر کے واپس آ جاؤ، واپس اپنے ٹریک پر آ جاؤ. جیسے سنگھ صاحب نے بولا کہ اللہ کا CCTV کیمرہ لگا ہوا ہے، میں آپ کو ایک زبردست بات بتاتا ہوں. ہمارے دین میں لکھا ہوا ہے جو ہمارے 2 شولڈر ہیں اس پہ 2 فرشتے تعینات ہیں، یہ آپ کے شانہ بہ شانہ چلتے ہیں، آپ جو بھی دن کو کرتے ہو وہ یہ لکھا جاتا ہے، یہ بھی لکھتا ہے اور یہ بھی لکھتا ہے. لیکن گناہ والا کیا کرتا ہے کہ گناہ والا تھوڑا ویٹ کرتا ہے، ہو سکتا ہے توبہ کر لے، ہو سکتا ہے معافی مانگ لے، ہو سکتا ہے کہ پھر اس کو پوچھتا ہے لکھو اس کا گناہ، اس نے گناہ کر لیا، بولا نہیں لکھنا، پھر شام تک انتظار کرتا ہے، بولا نہیں لکھنا، ہو سکتا ہے معافی کر لے، ہو سکتا ہے معافی، ہو سکتا ہے احساس ہو جائے، ہو سکتا ہے اس نے ماں کو تکلیف دی، بھائی کو تکلیف دی، پڑوسی کو تکلیف دی، رشتہ دار کو تکلیف دی، پیسہ کھایا، بے وجہ باتیں بولی، چگلی کی، اس کی ناراضگی کی، اس نے کبھی شادی میں نہیں جاتے ہیں، کبھی خوشی میں نہیں آتے، کبھی اس چیز میں نہیں جاتے، ہو سکتا ہے اس نے کسی کا دل توڑا. سب سے خطرناک آدمی وہ ہے جو رشتہ داروں میں ڈسٹریبیوٹ ڈالتا ہے، جو بھائی بہنوں میں ڈسٹریبیوٹ ڈالتا ہے، جو 2 طبقوں میں بیچ میں ڈسٹریبیوٹ ڈالتا ہے، سب سے خطرناک آدمی ہے وہ دنیا میں. اس لیے یہ فرشتہ بولتا ہے جب یہ اچھا یہاں سے نیکی کرنے کا صرف ارادہ ہی کرتا ہے، یہ فرشتہ لکھنا شروع کر دیتا ہے. صرف ارادہ کرتا ہے، نیکی نہیں کرتا، ارادہ کرتا ہے، یہ لکھ دیتا ہے اس کو. اس لیے مہربانی کر کے میں تمام بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں، کوئی الگ نہیں ہے. یہ سنگھ صاحب کو بلڈ نکالیں بالکل میرے جیسا، اس کی بھی وہی مطالعہ، گھر گرہستی، گاڑی، موبائل، کھانا پینا ہونا چاہیے، AC، اگر گرمی ہے تو AC، جو مطالعہ اس کا، جو ریکوائرمنٹ اس کی ہے وہی ریکوائرمنٹ میری ہے. اچھا مولوی صاحب اپنا قرآن کی کچھ آیت سنائیں جس میں لکھا ہوا ہے کہ رشوت نہیں لینی ہے اور شراب نہیں پینی، کچھ کو آیت سنائیں وہ لوگوں کو، کیونکہ جو لوگ رشوت لے رہے ہیں وہ کیوں یہ آیتیں بھول گئے. دیکھیے اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے کہ یہ شراب، نشہ، یہ سارا یعنی قرآن میں اس کا ذکر ہے، سب چیز یہ حرام ہے، بالکل ناجائز و حرام ہے. رشوت، جی جی، سود لینا، لینے والے پہ بھی گناہ اور دینے والے پہ بھی گناہ، دونوں پہ گناہ. پھر لوگ مانتے کیوں نہیں؟ جی، لوگوں کو چاہیے کہ اس چیز سے توبہ کریں اور اس رب کے پاس جانا ہے. یہ دنیا فانی ہے، یہ ساری پیسہ، جلا، دولت، مکان، سب چیز یہیں رہ جانے ہیں. اس رب کے پاس جانا ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے. پھر وہی سوال کرے گا، اے بندے میں نے تجھے دنیا میں بھیجا تھا، کس لیے بھیجا تھا؟ دنیا میں بھیجا تھا میں نے کس لیے بھیجا تھا؟ کہ تو نے لوگوں کا دل دکھایا، لوگوں کا مال تو نے ہڑپ لیا ہے، اور یہ باتیں بالکل غلط ہیں. اب رب کے سامنے بندہ کیا جواب دے گا؟ وہ تو رب قدیر اپنے بندوں پر رحم فرماتا ہے، مگر بندے جب رحم والے کام کریں، جب اچھے کام کریں گے تبھی وہ ان پہ رحم فرمائے گا، شفقت فرمائے گا. اور جب بندے گناہ کرتے ہیں، شراب پیتے ہیں، تو دیکھیے اللہ کی لعنت ان پہ شروع ہو جاتی ہے، اللہ کی لعنت ان پہ شروع ہو جاتی ہے. بندہ شراب پیتا ہے، نشہ کرتا ہے، تو اس میں وہ یہ نہیں دیکھتا میری ماں ہے، باپ ہے، بہن ہے، بھائی ہے، کیا ہے، اس کی زبان غلط سلط بول دیتی ہے. اور دیکھیے یہ وہ چیزیں ہیں جس سے کہ طلاق کا مسئلہ آ جاتا. اور بندہ جب نشے میں ہوتا تو ان چیزوں کو وہ یہ نہیں دیکھتا کیا رشتہ آ رہا میرا اس کے ساتھ میں، وہ سب بھول جاتا. اس لیے نشہ کرنا بالکل غلط بات ہے، انسان کو ان چیزوں سے بچنا چاہیے. اور اب میں نے دیکھا یہاں ایسا ماحول ہو چکا ہے، جو لوگ نشہ کرتے ہیں، نوجوان طبقہ اتنا نشے میں ملوث ہے کہ تمام، میں نے سنا کہ مسجدوں تک میں سے چوری ہوئی ہے. آپ یہ بتائیے کہ کیا جو لوگ نشہ کرتے ہیں، جیسے ہمارے در میں لکھا ہے کہ جو نشہ کرتا ہے وہ سکھ نہیں ہے، چاہے کوئی لکھا ہوا نا، تو وہ بھی لوگ کہہ رہے ہیں ہم سکھ ہیں، کیا مطلب نشہ کرنے والے اصلی مسلم ہیں؟ لوگ کہہ سکتے کہ نشہ، وہ اس کو توبہ کرنی چاہیے. دیکھیے اس کو توبہ ضرور کرنی چاہیے اپنے گناہوں سے، جو اس نے گناہ کیے، جو نشہ کیا ہے. اگر وہ سچے دل سے توبہ کر لے گا تو تب فائدہ ہے اس کا تبھی فائدہ ہے. اور ایمان کی علامت تو جو ایمان والا مومن بندہ ہوتا ہے نا، تو وہ ان چیزوں کو کبھی، جو لکھا ہوا ہے کہ نشہ نہیں کرنا، وہ جو قرآن میں وہ کیا ہے، وہ آپ موبائل سے نکالیے، جیسے بھی ہے
अभी क्योंकि हमने वो आयत सुनी है, उन लोगों को सुनानी है जो लोग रिश्वत ले रहे हैं, झूठ मार रहे हैं, नशा कर रहे हैं। अभी मौलवी साहब वो निकाल रहे हैं मोबाइल से और वो आपको सुनाएंगे कि भी यार कुरान में ये लिखा है फिर भी रिश्वत ले रहे हो, और जो जितने पटवारी हैं सारे ले रहे हैं, क्या आप मुस्लिम असली मुस्लिम हो? मैं देखो ये रिश्वत लेना जो है हर धर्म में हराम है, और ये हराम का काम जो है भाई आप लोग क्यों कर रहे हो? आज रमजान का पवित्र महीना शुरू हुआ है, अगर आप पीछे से रिश्वत ले रहे हैं और अब आपने इस महीने में तौबा कर लेनी है। ये रमजान का ये पवित्र महीना तभी मुबारक है अगर आप तौबा कर लें कि आज के बाद झूठ नहीं बोलूंगा, नशा नहीं करूंगा, रिश्वत नहीं लूंगा और अपने देश के हक में खड़ा होऊंगा। यानी कि ये पवित्र महीने जो मनाने का फायदा ही तब है। जी ये बिल्कुल सही बात है। मैं आपको बार बार और दोबारा भी वही बात कहूँगा, हर एक सिख को और हर एक मुसलमान को पता है कि कुरान के अंदर ये वाज़िह तौर पे लिखा हुआ है कि रिश्वत लेना बिल्कुल हराम है। रिश्वत लेना, रिश्वत देना, सूद लेना ऐसा है फिर वो कौन से मुस्लिम हैं या सिख हैं, इंसान हैं, वो कौन लोग हैं जो रिश्वत ले रहे हैं? क्या वो कौन है? वो हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि जो दीन को नुकसान पहुंचाते हैं, जो दीन को नुकसान पहुंचाते हैं, जो दीन को बदनाम करते हैं, वो हमारे मुसलमान है ही नहीं, वो मुसलमान के काबिल है ही नहीं। तौबा तनस्सुआ करें, बड़ा अच्छा महीना है, पवित्र महीना है, बहुत ही रहमतों वाला महीना है, लूटने वाला महीना है। आप लूटो इस महीने में और आओ तौबा तनस्सुआ करो। आओ हम मिलजुल के उस रास्ते पे चलें जिस रास्ते में हमें कामयाबी और कामरानी मिलेगी। आओ तौबा तनस्सुआ करें, माएँ बहनें, छोटे बड़े जो भी जिस तबके में हैं। अगर कोई गलती करता है, कोई नशा कर रहा है, कोई रिश्वत ले रहा है, कोई बदकारी कर रहा है, किसी भी तबके में है, आओ मिलजुल के तौबा इस्तिग़फ़ार करें कि आइंदा हम ऐसा गुनाह और ऐसी गलती नहीं करेंगे जिसकी वजह से हमारा दीन बदनाम हो, हमारी सोसाइटी बदनाम हो, आपके घर को नुकसान हो। आप एक तरफ से 1000 रुपया रिश्वत लेते हो, दूसरी तरफ से आपको 50,000 रुपया लग जाता है। क्या करोगे उस पैसे का? और रिक्वायरमेंटें आप लोगों ने अपनी इतनी बढ़ा दी हैं, अपनी ख्वाहिशातें इतनी बढ़ा दी हैं, आप मजबूर हो जाते हो दूसरे का गला काटने के लिए। देखिए मंजूर साहब, अभी हमने एक स्टिंग किया था, वाटर टैंकर पानी की सप्लाई जो है, वहां भी लोग रिश्वत ले रहे थे। वो उस बंदे को रंगे हाथों पकड़ा, जो बंदा रिश्वत दे रहा है, मतलब कि जो उसके घर पानी जल्दी पहुंच जाता है, तो ओपन रिश्वत चल रही है। इतनी बेईमानी क्यों है? लोगों को समझना चाहिए कि सभी ग्रंथों में लिखा है रिश्वत नहीं लेना है। मंदिर में जाता है बंदा, गुरुद्वारे में, मस्जिद में जाता है, सोचता है कि शायद भगवान अल्लाह रब वाहिगुरु उधर बैठा है, पर अभी हमने डिस्कस किया, आपको बताया है कि जो भगवान है हर जगह प्रेजेंट है। तो मौलवी साहब आपको वो आप बताइए कि क्या लिखा है। अभी हमने वो कुरान में जो लिखा है वो अभी सुनना है, आयत सुननी है, कि उसके बाद ही हम क्लोज करेंगे। जी बताइए मौलवी। देखिए मैं बता रहा हूँ, हाँ जी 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 एक मिनट, ठीक है। मैं नहीं, ये तो मैंने आपको पहले भी कहा और अब भी कहता हूँ, दुनिया, सोसाइटी अक्लमंद हमसे समझदार हैं और हमसे ज़्यादा जानते हैं। चलो मैं गुरबानी की सुनाता हूँ। जो गुरु ग्रंथ साहिब जी में लिखा हुआ है कि शराब नहीं पीनी है, उन्होंने साफ लिखा है कि जित पीते मत दूर होए, बरल पवा विच आए, अपना पराया न पछानी, खसमों धक्के खाए, जित पीते खसम विसर, दर गया मिले सजाए। इन द कोर्ट ऑफ द लॉर्ड उसको पुनिशमेंट मिलेगी जो बंदा ड्रग को यूज करेगा। ये हमारे भी मतलब ग्रंथ में लिखा हुआ है कि इन द कोर्ट ऑफ द लॉर्ड, जब इंसान उसके दरबार में पेश होगा तो उसको पुनिशमेंट मिलेगी अगर वो गलत काम करता है। तो मुझे लगता है कि मौलवी से क्लोज करना चाहिए क्योंकि काफी लंबा हो गया। जी जी तो जी, मतलब हाँ जी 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 जी। देखिए अल्लाह ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खमरु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लामु रिजसुम मिन अमलिश शैतान फज्तनिबूहु लअल्लकुम तुफ्लिहून। ए ईमान वालो, शराब और जुआ और ये फांसी यानी नापाकी हैं, ये शैतानी काम है, इनसे बचते रहना चाहिए, तुम फला पाओगे। यानी ये जो शराब है, जुआ है, जो लोग जुआ खेलते हैं, शराब पीते हैं, हराम काम करते हैं, तो इनसे बचना चाहिए। काम जो है शैतान के हैं, शैतानी काम है। जब इंसान इनसे बचेगा तभी वो फला पाएगा। क्या ये लोग शैतान बन गए हैं? जैसे बोलते हैं कि इंग्लिश में ये वैम्पायर्स बन गए। जैसे हमने ड्रग के खिलाफ एक जंग छड़ी है, तो अब वो ड्रग वाले हमारे पीछे पड़ते, जस्ट लाइक उन्होंने नशा कर लिया, ऐसे लगा जैसे वैम्पायर बन रहे हैं, वो हमें मारने पे तुले हैं। मतलब सरदार साहब जी को मारो, ये हमें रोक रहा है। और मतलब क्योंकि उसमें पैसा काफ़ी है, महीने का भाई 10-10, 20-20 करोड़ रुपया सुना है उनका नुकसान हो रहा है,
पर वो लोग वैम्पायर्स बन गए, वो अल्लाह को भूल गए हैं। जी बताइए। देखिए, ऐसा होना ना चाहिए। जिसने आपको पैदा किया है वो हर चीज़ पर नज़र रखता है। बंदा सोचता है कि यार मुझे कोई नहीं देख रहा, मैं इसको मारूं, इसके लिए बुरा सोचता है, तो देखिए ये गलत बात है। ये सब शैतानी मामले हैं। अब शराब जो है बिल्कुल हराम है। सदर शरिया मुफ्ती अमजद अली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि शराब पीना हराम है और इसकी वजह से बहुत से गुनाह पैदा होते हैं। लिहाजा अगर इसकी मासी यानी गुनाह और बेहयाइयों की असर कहा जाए तो ये बेजा नहीं है। यानी जब बंदा शराब पीता है तो ये बिल्कुल हराम है। शराब पीता तो बे इंतहा गुनाह कर बैठता, वो बहुत ज़्यादा गुनाह करता। तो इंसान को इन गुनाहों से बचना चाहिए, चाहे शराब हो, चाहे नशा हो। ये सारे काम जो हैं ये शैतानी हैं। शैतान जब उनके अंदर आ जाता है और शैतानी काम करते हैं, शैतान जो है इंसान को गुमराह करता है। क्योंकि अल्लाह ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान। ए ईमान वालो, इस्लाम में पूरे दाखिल हो जाओ और शैतान की राह ना चलो, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। तो देखिए, इंसान को अल्लाह ने अक्ल दी है, वो देखता है कि हाँ अच्छा क्या है और गलत क्या है। एक रास्ता पक्की सड़क है और एक कच्ची सड़क है, तो इंसान को दिख रहा है कि हाँ अच्छा रास्ता कौन सा है, जो पक्की सड़क है, उसी पे चलेगा। अब वो नशा करता है, शराब पीता है, रिश्वत भी लेता है, तो उसे पता कि हाँ ये गलत है और फिर भी ले रहा है। तो ये शैतानी काम है। और जो शैतानी काम करता है तो देखिए वो शैतान ही का भाई हो जाता है। देखो, मैंने कल भी ना, हमारा एक चैनल है वहाँ पे मैं बोल रहा था कि एक उदाहरण दी है गुरु ग्रंथ साहब जी में कि ये अपना उन्होंने लिखा हुआ है कि चंदन लेप उतारे तोए, ये पंजाबी में है। चंदन लेप उतारे तोए घर दब प्रीत पसम संग हो। चंदन का लेप अगर गधे को लगा दो, ठीक है, जैसे बंदे ने नमाज पढ़ ली, आज मस्जिद गया है, उसने चंदन का लेप लगाया है और बाहर आके नशा कर रहा है, रिश्वत ले रहा है, वो उसमें लिखा है कि जैसे हाथी जो है, जैसे पानी से नहा के आया है और बाहर आके अपने ऊपर मिट्टी डाल ली है। ये बात है कि चंदन लेप उतारे तो घर दब प्रीत पस, वो अंदर से तो गधा ही है ना। यानी कि अभी उसने अल्लाह को पहचाना नहीं, उस राह को पहचाना नहीं, वो बंदगी भी कर रहा है, मस्जिद में भी जा रहा है, वो बाहर आके रिश्वत भी ले रहा है, अपने आप को सच्चा मुस्लिम भी कह रहा है। तो इसके बारे में क्या कहना चाहें? देखिए, ये तो रिश्वत ले रहा है अभी, क्योंकि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाती, जो आपने बताया कि गधा अगर नहा के आ जाता है और फिर, तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि बंदा दिन में 5 मरतबा नमाज पढ़ता, तो वो ऐसे जैसे कि इंसान एक नहर में नहाए, दिन में 5 मरतबा गुस्ल करे, यानी 5 मरतबा वो नहाता है दिन में, तो उसके बदन पर मैल नहीं रहता। अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं अपने सहाबा से कि जब बंदा दिन में 5 मरतबा नमाज पढ़ता है तो उसके बदन पर, देखिए, उसके गुनाह इस तरह मिटा दिए जाते हैं जिस तरह नहाने वाले के बदन से मैल साफ हो जाता है। देखो, इनका कहना है कि पोल्यूशन जो बहुत ज्यादा है, पोल्यूशन का मतलब ये है कि शैतान का मतलब, अभी इन्होंने कहा शैतान का मतलब ये है कि जैसे किसी बंदे को गुस्सा आ गया, उसने किसी का मर्डर कर दिया, वो जेल में चला गया। जब वो जेल में जाता है तो वो बोलता है यार मैंने तो मर्डर किया नहीं, अंदर गुस्सा आ गया। गुस्सा मतलब वो शैतान आ गया, वो शैतान ने उससे मर्डर करवाया। पर अगर उसने बंदगी की होती, अंदर से शांत होता, मतलब ये उसी को शैतान बोल रहे हैं। जब बंदा किसी का रेप करता है, और जब वो जेल में जाता है, उसको फांसी होनी है, यार पता नहीं किसने करवाया, वो मेरे अंदर वो आ गई, वासना आ गई, यानी वो शैतान, उसी को शैतान कह रहे हैं। मैंने आपको पहले भी कहता हूँ, दोबारा भी कहता हूँ, ये जो रिक्वायरमेंट लोगों की बढ़ गई है ना, लोगों की नफसानी ख्वाहिशात बढ़ गई है, लोगों की देखो देखी, उसकी गाड़ी, उसका घर, उसका मकान, उसकी बिल्डिंग, उसका पैसा, उसके कपड़े, उसके जूते, उसके मोबाइल, फिर मतलब हेरा फेरी करता है देख के कि यार उसके पास 2 करोड़ की गाड़ी है, मैं भी कोई नंबर 2 का काम करूं और मैं भी कुछ ना कुछ जल्दी अमीर हो जाऊं, जैसे चिट्टा बेच लूं, कुछ कर लूं, या फिर लोग गलत काम करते हैं सर। हाँ, बिल्कुल सरासर एक दूसरे को देखकर अच्छा उसको जलते हैं। अगर कोई, मैं आदमी उससे भी कहता हूँ कि कोई आदमी अगर रिश्वत नहीं लेना चाहता, लेकिन उसके पीछे से जो उसके बच्चे या बीवी, उनकी रिक्वायरमेंट ऐसी बढ़ गई होती है, ऐसी हैबिटें हो चुकी होती हैं, ऐसी डील दी होती है। गाड़ी लेनी है कि 10 की है कि 20 की लेनी, 20 की है, 80 की मर्सिडीज लेनी है, डिमांड्स बढ़ गई हैं। लोग बोलते हैं भाई अब शॉर्टकट में कैसे अमीर होना है, कोई चिट्टा बेच रहा है, कोई गलत काम कर रहा है, कोई रिश्वत ले रहा है, ये लोगों को क्या हो गया? बिल्कुल मैंने कहा ना, जिस इंसान की विल पावर कंट्रोल नहीं हो जाता, वो जैसे कोई स्मोकिंग करता है,
स्मोकिंग वही छोड़ेगा जिसकी विल पावर कंट्रोल होगी। आप नशा तब ही नहीं करेंगे जब आपकी विल पावर स्ट्रांग होगी। स्मोकिंग का इतना मैंने बोला, अब स्मोकिंग वैसे इस्लाम में स्मोकिंग बिल्कुल मना है, स्मोकिंग मना है ना, बिल्कुल। तो फिर भी लोग क्यों कर रहे हैं? मतलब वो कौन से मुस्लिम हैं या कौन से सिख हैं जो शराब स्मोकिंग कर रहे हैं? क्यों? लोगों को क्या हो गया है? आप इतने एडिक्ट क्यों हो गए हो भाई? ये रमजान का पवित्र महीना शुरू हो गया, टाइम मेरे का काफी हो गया है। अभी मेरे का अरफात साहब ने आपका इंटरव्यू लेना है, तो वो अभी वो टाइम मेरे का ज्यादा हो गया है, तो अब हम इसको क्लोज करने जा रहे हैं कि रमजान का पवित्र महीना मनाने का फायदा तब है जब आप अमल करेंगे। अगर अमल ही नहीं करना तो रोजे रखने का कोई फायदा नहीं। वीडियो को शेयर भी करो। आप देख रहे हैं निर्भय निर्भर चैनल।